वेलकम बैक नाजरीन। बात कर रहे हैं हम आज कौमी असम्बली में जो कुछ हुआ और फिर उस पर जो रिस्पॉन्सेज सामने आए और फिर शाह महमूद कुरैशी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई। सजाद तरीन साहब, ब्रेक से पहले आपने ये कमेंट किया कि अपोजिशन खौफजदा है बुनियादी तौर पर, इस वजह से इस बिल की जो कि इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल था इस पर उन्होंने सपोर्ट नहीं किया, उन्होंने कापियाँ फाड़ दी, उन्होंने शदीद एहतजाज किया। ख्वाजा आसिफ ने भी आज गुफ्तगू की है, लेकिन ज़ाहिर है वो गुफ्तगू करते करते ख्वाजा आसिफ ने भी नैब का जिक्र किया। फिर शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो ये कहते हैं कि बुनियादी तौर पर अपोजिशन तो गिव एंड टेक चाह रही है ना, वो तो चाहते हैं कि जनाब हम इस बिल में आपके साथ हैं लेकिन आप नैब तरमीम पे हमारी तरमीम मान लें। तो वो गिव एंड टेक चाह रहे हैं, उसमें खौफ का उनसर जो है वो तो नज़र नहीं आ रहा। अच्छा, आज एक जुमला इस्तेमाल किया ख्वाजा आसिफ साहब ने कि शाह महमूद कुरैशी रंगबाजी कर रहे हैं। जी सियासत में रंगबाजी बहुत हो रही है और ख़ुसूसन पिछले जो 2 साल हैं उसमें बहुत ज़्यादा रंगबाजी हुई है। मैं आपको अर्ज़ करूं कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो बात कर रहे हैं, अपोजिशन को अब ज़रूरत नहीं है कि नैब के कवानीन में तरमीम हो ना हो, बेशक इसी तरह ही रहें, ठीक है। क्योंकि अपोजिशन की तमाम टॉप लीडरशिप जो है वो पीपल्स पार्टी और नून लीग की, वो सारे जेलें में भुगत चुकी है, मुकदमात भी, नैब भी, हर चीज़ वो कर रही भुगत चुकी है। कुछ जेल में है, कुछ जमानतों पे हैं। उनके लिए ये मसला नहीं है। असल में मसला ये है कि हुकूमत पर और नैब पर जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तनकीद हुई और सुप्रीम कोर्ट ने जो कुछ कहा और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का जो पॉइंट ऑफ व्यू आया, उसके बाद हुकूमत की ये मजबूरी बन गई थी। क्योंकि जस्टिस बाकर ने जो फैसला दिया उसके बाद तो फिर ऐसे लग रहा था कि अब नैब को ताले लगा देने चाहिए। हमने अपने प्रोग्राम में बहुत तनकीद की नैब पर, तो नैब की कारकर्दगी जो है वो बिल्कुल माइनस हो गई थी, वो उसकी कोई हैसियत नहीं रही थी। जितना भी इन्होंने शोर किया, ये कर लिया, वो कर लिया। अब ये अपोजिशन की कोई मजबूरी नहीं थी, हुकूमत की मजबूरी थी कि नैब कवानीन में बेहतरी लाई जाए। जब आपको याद होगा आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का जब मामला आया था, उसके दरमियान भी एक गुफ्तगू हुई और फिर हुकूमत ने एक नैब आर्डीनेंस जारी किया था। वो नैब आर्डीनेंस भी हुकूमत ने जारी किया था ना, अपोजिशन तो नहीं जारी करा सकती। हुकूमत जो है उसकी मजबूरियाँ बढ़ती जा रही हैं। उन बढ़ती हुई मजबूरियों को मद्देनज़र रखते हुए अब वो नैब कवानीन में तरमीम करना चाहते हैं। जब वो नैब कवानीन से तरमीम करना चाहते हैं तो वो अपोजिशन से बातचीत कर रहे हैं। तो सियासत में गिव एंड टेक होता है कि आप ये कर लें, इस बिल पे हमारी हमायत करें, और दूसरा बिल जो है वो उसमें आप अपनी तरमीम बता दें, हुकूमत उसकी हमायत करेगी। देखें, बात यह है कि पीटीआई का, मैंने कल भी ये कहा था कि पीटीआई को तो बात ही नहीं करनी चाहिए थी। वो नया ऑर्डिनेंस भी जिन लोगों ने जारी किया उनके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए थी। पीटीआई का और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का तो एक ही पॉइंट ऑफ व्यू था कि करप्शन करप्शन करप्शन, ठीक है। करप्शन का खात्मा करेंगे। और आप 2 साल में ये करप्शन करप्शन ही करते रहे, इसके अलावा तो कोई इशू नहीं देखा कि अवाम कैसे वो तो हैं, आज भी कर रहे हैं, हॉस्पिटल्स की हालत क्या है। आज भी कर रहे हैं। शाह महमूद तो कुरैशी साहब ने कहा कि मैं कवाली नहीं कर रहा, मैं तो पक्का राग है हमारा वज़ीर आज़म वाला जो मैंने दोहराया। शाह महमूद कुरैशी साहब पक्का राग जो है ये दोहराते रहेंगे। ये जब पीपल्स पार्टी के वज़ीर ख़ारजा थे ये उस वक्त भी दोहरा रहे थे, और जब ये मुस्लिम लीग के वज़ीर ख़जाना थे, सूबाई वज़ीर ख़जाना पंजाब में, ये उस वक्त भी पक्का राग कर रहे थे। ये तो जिस हुकूमत और जिस पार्टी के साथ होते हैं उसका ही पक्का राग करते हैं। और आज उन्होंने ये कहा कि 2013 में जब मैं छोड़ के गया और मैं मुस्लिम लीग नून के साथ मिलने के लिए गया, और मैं तो नहीं था, मुझे नवाज शरीफ ने बुलाया था। ये बात मैं रिकॉर्ड पर लाना चाहता हूँ, ये मुझे चौधरी निसार अली खान ने ख़ुद ये बताया था। अभी नवाज शरीफ साहब से शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात नहीं हुई थी। चौधरी निसार अली खान ने कहा था कि मखदूम शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं मुलाकात के लिए मियाँ नवाज शरीफ से। तो मियाँ नवाज शरीफ ने उनको 2 हफ्ते बाद का टाइम दिया है, और जब वो मुलाकात के लिए आएंगे तो मियाँ नवाज शरीफ को ये कह दिया गया पार्टी की तरफ से कि आपने उनको ये नहीं कहना कि आप हमारे साथ पार्टी में शामिल हों, ना हमें कोई उनको लेने की ज़रूरत है। अगर वो ख़ुद बात करें तो आप उनको कहें कि पार्टी लीडरशिप से मशावरत होगी। ये चौधरी निसार अली खान की बातें रिकॉर्ड पर मौजूद हैं जो उन्होंने कही थी। तो बात ये है कि अपोजिशन को अब कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये ज़रूरत अब जो है वो नैब कवानीन को बेहतर बनाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। रिएक्शन तो अपोजिशन की जानिब से सामने आया ना तरीन साहब, रिएक्शन तो कर रहे हैं, मतलब कापियां फाड़ के और इतना बड़ा एहतजाज। वो रिएक्शन उस बात सिर्फ उसी खौफ के पेश नजर, वो उस खौफ के पेश नज़र हो रहा है कि जो दहशतगर्दी के कवानीन बन रहे हैं कल को वो अपोजिशन के खिलाफ इस्तेमाल ना हो, जिसका मैंने ब्रेक से पहले आपको बताया था कि पाकिस्तान की तारीख ये रही है कि पॉलिटिशियंस के खिलाफ वही कानून बनते रहे हैं, जो वो बनाते रहे हैं वही उनके खिलाफ इस्तेमाल होते रहे हैं। अच्छा चलें, अब आज हुकूमती सतह पे भी एक पेशरफ्त हुई है और 2 इस्तीफे सामने आ गए हैं। आज मुशीर और मुआविन खुसूसी सेहत जनाब डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने भी रिज़ाइन कर दिया है।
اور اس کے ساتھ ساتھ تانیہ ادریس صاحبہ، جن کا ذکر بڑا گونجتا رہا اثاثے والے معاملات میں کہ ان کا تو یہاں پہ کوئی اثاثے نہیں ہے، وہ تو کینیڈا اور باہر دیگر ممالک میں ہیں، انہوں نے بھی آج ریزائن کر دیا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس کے پیچھے کچھ مختلف نوعیت کی سٹوریز سامنے آ رہی ہیں، لیکن جو بھی ہوا، اگر کارکردگی بہتر نہیں بھی آ رہی تو ظاہر ہے اس پہ اگر کوئی تبدیلی ممکن ہوتی ہے تو میرے خیال میں یہ اچھی پیش رفت ہے، جس کا بار بار ہم کہتے ہیں کہ اگر فلاں منسٹر اچھی کارکردگی نہیں دکھا رہا تو ٹھیک ہے، اس کو تبدیل کر دیا جائے اور چلا جائے۔ میں آپ کو عرض کروں نقی صاحب، بات یہ ہے کہ ظفر مرزا صاحب کو بنایا گیا تھا عامر کیانی کو ہٹانے کے بعد۔ عامر کیانی پر ادویات کی قیمتیں بڑھانے اور کرپشن کے الزامات سے ان کو نکالا گیا، وہ نیب کیس گیا، وہ پھر وہ پتہ نہیں کس نظر کون سی اس میں بند ہو گیا ہے کہ وہ اب بالکل نہیں آ رہا سامنے کیس۔ اس کے بعد جب ظفر مرزا صاحب آئے تو کرپشن کے بہت زیادہ الزامات لگے۔ آپ کو پتہ ہے جب کرونا شروع ہوا تو ماسک کا آیا کہ جی ماسک باہر بھجوا دیے گئے ہیں، پھر اس کے بعد ابھی پچھلے دنوں جو دوائیوں کی قیمتیں بڑھی ہیں، پھر آپ کو یاد ہوگا انڈیا سے دوائیاں منگوائی گئی تھیں اور وہ پرائم منسٹر سے اپروول لی گئی تھی خاموشی سے۔ یہ اس کے بعد ہی ان کو یہ فارغ کر معاملات دینا سامنے تھا۔ آئے۔ تھوڑا سا اس پہ بات کرتے ہیں۔ ہمیں جوائن کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما سحر کامران صاحبہ۔ بہت شکریہ سحر کامران صاحبہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہم سے گفتگو کر رہی ہیں۔ آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں، پہلے تو یہ بتائیے گا کہ کیا وجہ ہے یہ جو آج انسداد دہشت گردی ترمیمی بل ہے اس پہ اپوزیشن نے بائیکاٹ کیا ہے، اور بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی تو اس نوعیت کے بل کے حوالے سے، انسداد دہشت گردی کے حوالے سے بڑی متحرک رہی ہے۔ کیا وجہ ہے آج اس کی مخالفت کی جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ مجھے اپنے پروگرام میں انوائٹ کرنے کے لیے۔ دیکھیں، پیپلز پارٹی کی بہت کلیئر پوزیشن ہے کہ انسانی حقوق سے جو متنازع قوانین ہیں، جہاں پہ فنڈامنٹل رائٹ کمپرومائز ہوتے ہیں، جہاں پہ پارلیمنٹری پروسیسز کمپلیٹ نہیں ہوتے، جہاں پہ جوڈیشل پروسیسز کمپلیٹ نہیں ہوتے، وہاں پہ پیپلز پارٹی کوئی بھی لیجسلیشن کا ساتھ نہیں دے سکتی۔ ٹھیک ہے، اب آپ جو ہے اس طرح کے سارے دہشت گردی کے قانون کے کا استعمال کر کے اگر جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو ابیوز کریں گے، ان کو انڈرمائن کریں گے، تو پیپلز پارٹی کیسے ایسے جو ہے وہ قانون کو پاس ہونے دے گی؟ پہلے ہی آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کو سیکورٹی اسٹیٹ بنا کے رکھ دیا ہے، کب کس کو اٹھایا جاتا ہے، آپ کی جو ہے میڈیا کی جو آزادی ہے وہ سلب ہے۔ اب اس کے بعد اب اس قسم کا بل پاس کر دینا، بل ہونا چاہیے، ضرور ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف، پیپلز پارٹی ایک بہت بڑی مضبوط آواز ہے، لیکن ایسا بل جو کہ انسانی حقوق اور انسانی حقوق کے قوانین سے متنازع ہو، اس کا ساتھ پیپلز پارٹی نہیں دے سکتی، اور اس بات کو بالکل واضح کیا پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے۔ اور حکومت کو ایسی کیا جلدی ہے؟ حکومت کس قسم کے کبھی جو ہے وہ NROs دیتی ہے وہ کلبھشن یادو کو، کبھی اس طرح کے تیز رفتاری میں بل پاس کراتی ہے، کس پریشانی میں حکومت؟ کیوں نہیں پارلیمانی پروسیس کمپلیٹ کرتی؟ کیوں نہیں جو اپوزیشن کی رائے ہے اس کو سامنے رکھتی؟ سب پارلیمان کے ممبر ہیں، الیکٹڈ ممبرز ہیں، تو یہ بلڈوز کرنے والی کیا بات ہے؟ سحر کامران صاحبہ، تھوڑا سا یہ واضح کر دیے گا کہ اس بل میں کس شک میں بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوئی جس پر یہ سامنے آ رہی ہیں؟ اور دوسرا جو جلد بازی کی ہے وہ تو آپ نے یقیناً سنا ہوگا، شاہ محمود قریشی صاحب نے بتا دیا، فیٹف کا معاملہ ہے اور اکتوبر میں ظاہر ہے اس کے حوالے سے ہم نے معاملات پیش کرنے ہیں، کوئی اپنی کارکردگی دکھانی ہے۔ دیکھیں، بات یہ کہ ان کو آج پتہ لگا ہے کہ فیٹف کا معاملہ ہے، ان کو آج پتہ لگا ہے کیا پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں چل رہا؟ کیا پارلیمنٹ کا اجلاس جب چلتا ہے تو یہ اس میں کیوں نہیں لے کر آتے جو بلز ہیں، یہ بالا جو ہے آرڈیننسز کیوں منظور کراتے ہیں؟ کیوں یہ خفیہ رکھتے ہیں؟ یہ تو ابھی ان کو بتانا ہوگا نا کہ ان کے کیا عزائم ہیں۔ یہ تو وہی یہ ایسا بل وہ حکومت لا رہی ہے جس کے وزیر اعظم صاحب اسامہ بن لادن کو شہید کہتے ہیں۔ دیکھیں، یہ تو وہ حکومت لے کر آ رہی ہے جس کی جو ہے وہ تانے بانے جا کے ان لوگوں سے ملتے ہیں جو کہ پاکستان کے بچوں کے قتل میں ملوث ہیں۔ یہ وہ حکومت لے کر آ رہی ہے جس کی سپورٹ جا کے دہشت گرد کرتے ہیں۔ تو اگر ان کی سوچ میں، ان کی گفتگو میں، ان کے عمل میں اتنا تضاد ہے تو ان کا کس طریقے سے ساتھ دیا جا سکتا ہے؟ مجھے بتائیں پچھلی اسمبلی میں کیوں یہ بل نہیں لا سکے؟ ان کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ یہ اتنے خفیہ طریقے سے آرڈیننس لے کر آئیں؟ ٹھیک ہے، لیکن آپ بغیر کسی وجہ کے کسی کو اٹھا لیں، آپ جو ہے گرفتاریاں کر لیں، آپ جو ہے وہ لوگوں کو انویسٹیگیٹ کریں بغیر کسی ثبوت کے، آپ دہشت گردی کے نام پہ جس کو مرضی نشانہ بنائیں۔ دیکھیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جو قوانین ہے جوڈیشل پروسیس اختیار کریں نا، جوڈیشل پروسیس اختیار کریں۔ لیکن یہ آبزرویشن بار بار آئی ہیں، اعلیٰ عدلیہ کی بھی آئی ہیں، ہیومن رائٹس کے اداروں کی بھی آئی ہیں،
پھر یہ بھی حکومت کسی نہ کسی طریقے سے ہیر پھیر میں رہتی ہے کہ ایسا کوئی موقع تلاش کرے جس کے ذریعے جو ہے یہ جو پرانے زمانے کے امرانہ دور ہے نا اس کو واپس لے کر آئے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر کامران صاحبہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور اب سے گفتگو کی ہے. ناظرین، اپوزیشن کا پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک موقف اس بل کے حوالے سے جو ہے وہ سامنے آیا ہے اور اس کو وہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف بات کر رہے ہیں. اب اس کو ظاہر حکومت کچھ اور رنگ دے رہی ہے، مگر جو استعفے سامنے آئے ہیں اس کے کیا وجوہات ہیں؟ کیونکہ جو حکومت احتساب کا نعرہ لگا رہی ہے، کیا احتساب کے پیش نظر یہ معاملات اور یہ پیش رفت سامنے ہو رہی ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے آج کے دن کا، اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.